बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी बरकरार है और अपनाए हर्म्स को दोबारा बंद कर दिया गया है। और सबसे इम्पोर्टेंट ख़बर ये है कि भारतीय जहाज़ों पर ईरानी पाकिस्तानी इनकलाब ने फायरिंग की है और भारतीय जो जहाज़ हैं उनको वहाँ से गुज़रने से रोक दिया गया है। इस बात पर भारत बहुत बरहम है और सीखपा है और ईरानी सफ़ीर को भी तलब किया और अपने ख़दशात का इज़हार किया। इसके अलावा बहुत सारी ख़बरें हैं, एक एक नज़र डालते हैं उन पे और फिर उनके ऊपर जो आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं उनका तज्ज़िया करते हैं। ईरान पर मुसल्लत जंग दोबारा शुरू की गई तो ये आलमी जंग में तब्दील हो जाएगी। ईरान के जनरल जो हैं फ़ौज के सरबराह उन्होंने ये ख़बरदार किया है और साथ ही साथ यमन के हौसियों ने बाबल मंदब के बाद बंद करने की धमकी दे दी है। ये भी एक अहम डेवलपमेंट है। और अमेरिका बैनुल-अक़वामी समुद्रों में ईरानी ऑयल टैंकरों पर कब्ज़े की तैयारी कर रहा है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, इसके ऊपर बात करेंगे। और फिर वाशिंगटन में होने वाले उस इजलास का अहवाल आपको बताएंगे जिसमें इन तमाम चीज़ों को डिस्कस किया गया है। साथ ही साथ पाकिस्तान की सालसी के ज़रिए जो नई तजावीज़ है अमेरिका की तरफ से उनको किस तरह से देखा जा रहा है। और साथ ही साथ जो ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं इस्लामिक रेवोल्यूशन के, उनकी तरफ से जो नई स्टेटमेंट्स आई हैं जिसमें वो अमेरिका को वाज़े कर रहे हैं, ख़बरदार कर रहे हैं कि अगर अपनाए हुर्म्स के अंदर भी उसने माजी की तरह कुछ करने की कोशिश की, जंग की तैयारी करने की कोशिश की, तो उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। सबसे पहले इंडिया की बात करते हैं। भारत जो पिछले काफ़ी अरसे से काफ़ी मुतमईन था और ख़ामोशी इख्तियार किए हुए था और सफारती सतह पर जैसे मैंने पिछली वीडियोज़ में भी बताया कि कहीं पे भी जो इंडिया की प्रेजेंस थी वो कहीं नज़र नहीं आई। इस बात को लेकर के तो बहुत आप कोई भी टीवी शोज़ उठा के देख लें इंडिया के, जो गोदी मीडिया है, मोदी के जो अंडर लोग काम करते हैं मीडिया के लोग, उनकी तरफ से जो एक फ्रस्ट्रेशन है, एक्चुअली ये फ्रस्ट्रेशन गवर्नमेंट की होती है क्योंकि ये गवर्नमेंट फंडेड टीवी चैनल्स हैं या अखबारात हैं जो प्रमोट करते हैं अपने प्राइम मिनिस्टर के उस हिंदुत्व पॉलिसी को। और फिर वो तकलीफ़ में हैं काफ़ी कि पाकिस्तान के जो सफारतकारी है वो इस लेवल पे पहुंच गई और हम कहीं पे भी नहीं हैं। तो उसके साथ साथ उनके ऊपर एक और बम गिर गया है। अब पहले अनाउंस होता है कि स्टेट ऑफ हॉर्मोज़ जो है वो खोल दी गई ईरान की तरफ से, लेकिन फिर वही डोनाल्ड ट्रंप की धमकियाँ और उनकी जो आदत है अपनी स्टेटमेंट्स बदलने की, उसके बाद फिर ईरान ने फौरी तौर पर स्टेट ऑफ हॉर्मोज़ को वापस अपनी पोजीशन पे ले गए। और इस दौरान जो भारतीय वेसल्स थे, जो कश्तियाँ थी, जो जहाज़ थे बहरी, उनके ऊपर झंडे भी अवेज़ा थे और उनको वहाँ से गुजरने की इजाज़त नहीं दी गई। और वाज़े तौर पर उनके कैप्टन ने कोशिश की ईरानी पाकिस्तानी इनकलाब की जो सिक्योरिटी गार्ड्स थे उनके साथ, लेकिन उन्होंने उनको वहाँ गुजरने से मना कर दिया। इस बात के ऊपर जो सेक्रेटरी जो ईरान के सफ़ीर हैं इंडिया में, उनको फिर तलब किया गया और उनके सामने रोना धोना किया गया कि हमारे वेसल्स को गुजरने की इजाज़त क्यों नहीं दी गई। और इससे पहले भी बहुत ये 2 दफ़ा ऐसा हो चुका है कि इंडियन जो बहरी बेड़े हैं उनको वहाँ से गुजरने की इजाज़त नहीं दी गई। इसमें अब बरतानवी जो मैरीटाइम एजेंसी है उसने तस्दीक की है कि ओमान के शुमाल मशरक़ में 20 नॉटिकल मील दूर एक वाक़े की रिपोर्ट मिली है और पाकिस्तानी इनकलाब की गन बोट्स जो टैंकर की जानिब आईं और उन्होंने उनको वहाँ पर आगे बढ़ने नहीं दिया। ये उसी की तरफ इशारा है। अब इस सारी सिचुएशन में भारत काफ़ी परेशान है और उसका ख़्याल ये है कि पाकिस्तान जो कि सालसी का किरदार अदा कर रहा है, शायद ईरान जो है ईरान के ऊपर पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस ज़्यादा है। ये उनका ख़्याल ज़रूर हो सकता है, लेकिन उनकी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि अगर ईरान को पाकिस्तान और भारत में से किसी को चुनना पड़े तो शायद यकीनन बल्कि वो पाकिस्तान को ही चुनेगा। उसकी वजह ये है कि एक ब्रदर इस्लामी मुल्क है और एक रिलेशंस हैं दोनों मुल्कों के बीच में। ऑल्दो कि ईरान के अच्छे ताल्लुकात रहे हैं इंडिया के साथ, लेकिन इस सारी सिचुएशन में जब आप इसराइल की गोद में बैठे हों इंडिया वाले, तो फिर उस सिचुएशन में तो आप अपने दुश्मन के साथी को तो किसी भी तरह से कबूल नहीं कर सकते। और दूसरी तरफ फिर अमेरिका भी है। तो खैर इस सारी सिचुएशन के बाद अब
جو بھارتی جہازوں کا مستقبل کیا ہوگا، یقیناً اس کے اوپر ابھی آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ اور اس کے بعد جو حوثی باغی ہیں انہوں نے بھی یمن کے جو حوثی ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پر جو ریڈ سی ہے اس کے اندر بھی اس کو بھی بند کرنے کی دھمکی دی ہے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ روٹ ہے، اگر یہ بند ہو جاتا ہے تو سمجھے پوری دنیا کا جو سسٹم ہے وہ کولیپس کر سکتا ہے، کیونکہ مین تجارتی رستے ہیں جی کا ایک جہاں پر یہ حوثی جہاں پہ اپنا انفلوئنس رکھتے ہیں یمن کے، اور دوسرا یہ والا ہے اسٹریٹ آف ہارموز جہاں ایران کی ابھی اس وقت ایران کی جو انفلوئنس ہے وہاں پر بہت زیادہ ہے۔ اور اس کے بعد اب ان تمام سچویشنز کو آپ دیکھتے ہیں کہ پاسداران انقلاب کی طرف سے بہت واضح طور پر یہ سٹیٹمنٹ آتی ہے، پھر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ایک بیٹھ کر اجلاس طلب کرتے ہیں اور سچویشن روم میں بہت ساری چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ ڈسکشن یہ ہوتی ہے کہ اب جب اسٹیٹ آف ہارموز کا معاملہ دوبارہ اپنی جگہ پر واپس پہنچ گیا تو اب کیا کیا جائے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی سچویشن دماغی طور پر آپ سارے اس سے بہت اچھی طرح واقف ہیں، امریکہ کے صدر ضرور ہیں لیکن ہیں وہ مینٹلی کوئی تھوڑا سا ان کا مسئلہ۔ اب اس مسئلے کو لے کر کے جو ان کی کیبنٹ کے لوگ ہیں جو ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں وہ بھی بیچارے بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ اگر ہم نے ان کی مرضی کے خلاف کوئی بات کی تو شاید ہی اس بات پہ بھی ناراض ہو جائیں گے، مشورہ دیتے ہوئے بھی لوگ ان سے کتراتے ہیں۔ تو اب اس ساری سچویشن میں اس وقت جو نظریں لگی ہوئی ہیں کہ آخر کس طرف یہ معاملہ جا رہا ہے۔ ایک طرف تو ہم مذاکرات کی بات کر رہے ہیں اور دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ اپنی دھمکیاں بھی جاری رکھے ہوئے ہیں، اور پھر ہر بدلتے لمحے وہ ایک نئی سٹیٹمنٹ جاری کر دیتے ہیں کہ اب میں یہ کرنے جا رہا ہوں، اب میں وہ کرنے جا رہا ہوں۔ تو واشنگٹن میں ہونے والے اس اجلاس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ جو ابھی تک خبریں ذرائع نے دی ہیں وہاں سے جو آ رہی ہیں سامنے مختلف میڈیا آؤٹلیٹس کے تھرو، جو ویسٹرن میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، وہ یہی ہے کہ کسی بھی طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو کوئی بھی مطمئن نہیں کر سکا۔ اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ موسٹلی جتنے بھی ان کے مشیر تھے انہوں نے دوبارہ جنگ کی مخالفت کی ہے، اور یقیناً اب جب مڈ ٹرم الیکشنز بالکل قریب ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے اندر، اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اپنی ساکھ کو بچانے کے لیے یقیناً کوششوں میں ضرور مصروف ہیں، لیکن ان کی ساکھ اب بچتی ہے، یعنی کیونکہ دوسری طرف اسرائیل کسی بھی طرح سے ان سے راضی نظر نہیں آ رہا، اور جو ٹروس جو سیز فائر اناؤنس ہوا ہے لیبنان کے اندر، اور پھر اس کے اوپر کل جشن بھی منایا گیا، اور لیبنان کے سے آنے والی ویڈیوز میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ لبنانی عوام پاکستان کا شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں اور پاکستان کے اس کردار کو سراہا بھی جا رہا ہے۔ لیکن اس ساری سچویشن سے جو وہاں امریکہ کے اندر یا اسرائیل کے اندر آپس میں کسی بھی طرح سے کوئی آپ کہہ لیں کہ اچھے جو ہے نا جیسچرز ایک دوسرے کو نہیں دیے جا رہے، مجبوری ان کی یہ ہے کہ وہ ایک ایسی جنگ میں کودے ہیں جن میں اپیرنٹلی وہ سب دنیا کے سامنے ایک ہی ہیں، لیکن اندر جو ہیں اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب چاہتے بھی ہیں کہ اس مشکل سے وہ باہر نکلیں، جنگ سے باہر ہوں، لیکن جو کہ اسرائیلی لابی ہے جو کہ اتنی اسٹرانگ ہے اس سے ان کی جان چھوٹنا کافی مشکل نظر آ رہا ہے۔ اب وال اسٹریٹ جرنل کی ایک بڑی زبردست رپورٹ ہے جس میں یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ بین الاقوامی جو سمندر ہیں ان میں ایرانی آئل ٹینکروں پر قبضے کی تیاری کر رہا ہے امریکہ، اور یہ جو ٹائم بائنگ کی گئی ہے مذاکرات کے نام پر، اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ امریکہ جو ہے وہ دوبارہ ابنائے ہومز کے جو ایرانی جہاز ہیں ان کی ناکہ بندی کرنے کے بعد ان پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ اب اس طرح کی سچویشن میں آپ دیکھیں کہ ایک طرف ہم مذاکرات کی بات کر رہے ہیں اور دوسری طرف ہماری انٹینشنز، یہی وہ کنسرنز ہیں جن کا ایران بارہا ذکر کرتا رہا ہے، اور ایران نے مسلسل یہ بات کی ہے، بلکہ انفیکٹ ابھی بھی جو ان ٹاکس کو لیڈ کر رہے ہیں ایران کے جو اسپیکر ہیں مسٹر کالیباف، ان کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ آیا ہے اس میں وہ یہی ہے کہ ہم نے بہت تحمل کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن جو امریکہ ہے وہ ایک دفعہ پھر چالاکی کر رہا ہے، اور اس کنسرن کو انہوں نے پاکستان کے ساتھ بھی شیئر کیا ہے۔ اور جو خبریں یہ نکالی جا رہی ہیں کہ جی بس اب معاملات طے ہو گئے ہیں اور آپ کو بہت جلدی اسلام آباد میں ایک
ایسا سچویشن سامنے آئے گی کہ آپ کو لگے گا کہ معاملات ختم ہو گئے ہیں اور ایگریمنٹ سائن ہوگا اور بات ختم ہو جائے گی. اتنا آسان نہیں ہے. ایران کی طرف سے بہت واضح ہے کہ امریکہ اپنی جو روش ہے اس کو برقرار رکھے ہوئے ہے، اور جب تک امریکہ اپنی اس روش یعنی اس دھوکہ دہی والی روش کو برقرار رکھے گا، اس وقت تک آگے بات بڑھنا مشکل ہے. اب دعا یہ ہے پروردگار سے کہ آئندہ آنے والے دن اچھے ہوں، لیکن خبریں جو ہیں وہ ایک دن اچھی آتی ہیں اور اگلے دن پھر وہ خبریں ایسی ہو جاتی ہیں کہ مجبوراً پھر آپ سے شیئر بھی کرنی پڑتی ہیں، اور ان کے اوپر اپنے کنسرنز اور اپنی جو انالیسز ہے وہ بھی دینے پڑتے ہیں.